نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والبلدان الذين يقولون ربنا ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها وج اللہ کا نَصِيرًا انسان کا اپنی زندگی میں مختلف لوگوں کے ساتھ تعلق رہتا ہے اور ان تعلقات کی نوعیتیں مختلف ہوتی ہیں کسی سے خونی رشتہ کی بنیاد پر تعلق ہوتا ہے تو کسی تو سے کسی سسرالی, سسرالی رشتے, رشتے کی بنیاد کی پر تعلق, تعلق ہوتا ہے بعد لوگوں سے ہم ہونے کی وجہ سے سے قرب بڑھتا ہے اور تو بعد کلاس, کلاس فیلو, فیلو ہونے کے سبب, سبب تعلق بنتا, بنتا ہے کوئی اپنے احسانات کے ذریعے انسان کے دل میں جگہ بنا لیتا ہے تو کوئی ہم زبان ہونے کی وجہ سے اسی طرح دیگر امور کئی دیگر امور کی بنیاد پر تعلق قائم ہو جاتا ہے تعلق جڑ جاتا ہے ہاں انسان کی نظر میں تعلق کی بنیاد جتنی اہم ہوتی ہے اس پر قائم ہونے والا تعلق بھی اتنا ہی مضبوط ہوتا ہے جس شخص کی نظر میں رشتہ داری اہم ہے وہ اپنی رشتہ داری نبھانے کے لیے بہت کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے جو وطن سے پیار کرتا ہے وہ وطن کی خاطر جڑنے والے تعلق کو بچانے کے لیے جان تک نشاور کر دیتا ہے اپنی زبان اور بولی کو ہی سب کچھ سمجھنے والے لسانیت کی بنیاد پر قتل و غارت گری کرنے لگتے ہیں تعلیم اور تعلق کی قدر کرنے والے اپنے اساتذہ اور شاگردوں سے دیوانہ وار محبت کرتے ہیں خوش نصیب ہے وہ جو, جو وہ شخص, شخص جس کی نظر میں سب سے زیادہ, زیادہ اہمیت ایمان کی ہے کی کی اور وہ دین کی بنیاد پر, پر, پر قائم, قائم ہونے والے, والے تعلق کو سب سے زیادہ, زیادہ اہم سجد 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 سمجھتا ہے یہ خوش نصیب ہے اور دین کی دین کی بنیاد پر قائم ہونے والے تعلق کو نبھانے کے حوالے سے صحابہ کرام علیہ مردوان کی سیرت بہترین نمونہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے آنے والے صحابہ کرام علیہ ردوان اور مدینہ منورہ میں میزبانی کرنے والے صحابہ کرام علیہ کے درمیان بھائی چارہ قائم کیا سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سیدنا سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھائی بنا دیا سیدنا سعد رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے بھائی سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو اور مجھے آپس میں بھائی بنا دیا ہے میں مدینہ منورہ کے مالدار ترین افراد میں سے ہوں اور اپنا آدھا مال آپ کو پیش کرتا ہوں میری دو بیویاں ہیں ان میں سے جو آپ کو پسند ہے مجھے بتا دیجئے میں اسے طلاق دے دیتا ہوں اور اس کی عدد کے بعد آپ اس سے نکاح کر لیجئے گا اگرچہ سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ یہ پیشکش قبول نہیں کی تھی اور خود, اور خود تجارت, تجارت کر کے, کے اپنے اخراجات برداشت کیے تھے مگر سیدنا ساد ساد رضی اللہ عنہ تعالی تعالی کا عمل یہ عمل, عمل قیامت عمل تک, عمل تک عمل مسلمانوں کے لیے منارے منارے نور, نور ہے کہ جس, جس کی نظر, نظر میں دین, دین ہی سب کچھ ہے وہ اپنا سب, سب کچھ کچ کچ دین, دین اور دینی تعلق پر قربان کر دیتا ہے اللہ اکبر تو کشمیر کے مسلمانوں سے ہمارا رشتہ ایمان کی بنیاد پر ہے اور ہمارا نعرہ ہے کشمیر سے ہمارا رشتہ کیا لا الہ الا اللہ اور دوسری طرف کشمیری مسلمان بھی ایمان کے ناتے ہی اپنے شہیدوں, شہیدوں کو پاکستانی پرچم میں دفن کر کے اظہار محبت کرتے ہیں اور پانچ فروری کو یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر محبت کے یہ جذبات عروج پر پہنچ جاتے ہیں اظہار یکجہتی کا مطلب مطلب ہے کہ ہم اپنے کشمیری بھائیوں کو یقین دلاتے ہیں کہ آپ کی خوشی ہماری خوشی ہے اور آپ کا ہمارا غم ہے اور ہم درپیش مسائل سے اکٹھا گے اور دوستی اور دشمنی کا معیار یقصہ ہوگا تو یوم یکجہتی کشمیر منانا ایک اچھا قدم ہے جس کے ذریعے دنیا بھر میں کشمیر کاز کو اجاگر کیا جاتا ہے تاکہ تاہم اللہ تعالیٰ کرم فرمائے اور ہم یوم یک جہتی جی کشمیر مجمیر مجمیر منانے مجمیر کے ساتھ, ساتھ ساتھ اس کے جو تقاضے ہیں ان کو بھی اللہ, اللہ, پاک, اللہ پاک ہمیں پورا, پورا کرنے کی توفیق دیمار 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 موسلمانوں موسلمانوں ستم ستم عطا فرمائے اللہ پاک کشمیری مسلمانوں کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرمائے اللہ پاک ان کی مشکلات کو آسانیاں آسانیوں میں تبدیل فرمائے آمین بجام نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم